دو مذہب تو طائب تھی کہ میں اللہ دے دین اسلام کو قبول کریں دے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی نبوت ختم نبوت دے ایمان گن دے ہوئے کلمہ پڑھ دیا لا الہ لا الہ لا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ تسا آکو بھی بھائی اللہ وحدہ لا شریک لا شریک اللہ تو علاوہ عبادت دے کوئی لائق نہیں اللہ تو علاوہ عبادت دے کوئی لائق نہیں عبادت دا کوئی لائق نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے آخری رسول آخری رسول ہن میں گواہی دین دیا اللہ وحدہ لا شریک وحدہ لا شریک لا شریک میں گواہی دین دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے بندے تے اون دے رسول ہن اون دے رسول ہن جی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ اللہ تعالیٰ تو استقامت عطا فرماوے خوشیاں عطا فرماوے ہاں بس اللہ تعالیٰ قبول فرماوے ہر پرواہ سے جو سے بھی نہیں یا ان کو چاہتے ہیں جنو چاہتے ہیں